अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह ताला आपको सेहत दे जनाब। तो डिलीवरी का काम करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, कौन सी चीज़ें आपके पास होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तब जाके आप डिलीवरी का काम कर सकते हैं। चाहे कोई आज़ाद बंदा है, चाहे कोई कंपनी में है, तो जिस तरह का भी कोई है, उसे किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो तब जाके वो डिलीवरी का काम स्टार्ट कर सकता है। क्योंकि बेसिक चीज़ें जो होती हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, तब जाके ही कोई ना कोई काम स्टार्ट होता है ना, उससे पहले तो नहीं होता। इंशाअल्लाह ताला ये बातें आज ज़रूर करेंगे ताकि सब भाइयों के लिए आसानी पैदा हो सके, सबको पता चल सके कि हाँ जी ये चीज़ मेरे पास होना बहुत ज़रूरी है, इसके अलावा अगर मैं चलूँगा तो मुझे लॉस होगा। तो इसलिए ये चीज़ें हम आज सबको बताएंगे और सब भाइयों को बोलेंगे कि ये जितनी भी इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस होती हैं ना, इन सबको लाजमी शेयर किया करें ताकि किसी और का भी भला हो सके। तो ये है कि वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये होता है, सबसे पहले तो जनाब आप लोगों के पास वैलिड इकामा होना चाहिए। वैलिड इकामा होगा तो तब किसी से आईडी भी मिल जाएगी और कोई भी डिलीवरी का काम आप स्टार्ट कर सकते हैं। उसके अलावा तो ना कोई आपको आईडी देगा और ना ही कोई मुंह लगाएगा। दूसरी बात, आप लोगों के पास लाइसेंस का होना भी बहुत ज़रूरी है। किसी का लाइसेंस नहीं चलता। कुछ लोग कहते हैं जी मैं किसी के लाइसेंस पे आईडी बनवा लेता हूँ। तो इस तरह ये होता है कि जब रोड पे चलते हुए किसी तफ्तीश पे पुलिस वाले को या मरूर आपको रोकता है, वो सबसे पहले आपसे इकामा और आपका वो मांगता है, लाइसेंस मांगता है, तब आप फंस जाते हैं। इसलिए ये दो चीज़ों का तो रिस्क लेना ही नहीं ना, चाहे जो मर्ज़ी हो जाए। उसके बाद जनाब सबसे बड़ी बात जो है ना, वो कॉन्फिडेंस लेवल की है। अगर आपके पास कॉन्फिडेंस लेवल हाई है ना, तो आप जो है ना वो फिर मार नहीं खा सकते इस काम में। हर 15 मिनट के बाद जब आपने एक नए बंदे से मिलना है, एक नए बंदे को कॉल करनी है, नए बंदे से ऑर्डर लेना है, तो रोज़ आपने पता नहीं कितने लोगों को डेली बेस पे नए लोगों को मिलना है। तो इसके लिए सबसे बड़ी बात तो यही है कि आपके पास कॉन्फिडेंस लेवल अप किस्म का होना चाहिए। जब कॉन्फिडेंस लेवल नहीं होगा तो आप डिलीवरी का काम नहीं कर सकते, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि कस्टमर अपनी दी गई लोकेशन पे नहीं बैठा होता, किसी और जगह पे बैठा होता है, या कस्टमर की लोकेशन जो शो हो रही है वो यहाँ पे नहीं है, वो बैक साइड पे है, वो थोड़ा फ्रंट पे है, थोड़ा आपके राइट है, लेफ़्ट है। तो फिर उसके बाद जनाब कस्टमर से बात करनी है, कस्टमर को सारा कुछ बताना है, कस्टमर को बताना है मैं यहाँ पे हूँ, या कस्टमर आपको बताता है कि मैं यहाँ पे हूँ, या मैं इतने फ्लोर पे हूँ, या मेरा रूम इधर है। तो इन सारी चीज़ों के लिए जनाब कॉन्फिडेंस होना चाहिए आपके पास, फिर आप कामयाब हो सकते हैं। फिर जनाब उसके बाद ये आ जाता है कि गाड़ी आपके पास अच्छी होनी चाहिए। अगर गाड़ी आपके पास अच्छी होगी ना, तो आपको काम करने का भी मज़ा आएगा, गाड़ी काम नहीं निकलवाएगी, इजी हो के आप काम करेंगे। गाड़ी जो है ना हमेशा वो वाली लेनी चाहिए जिसमें आपका काम बहुत कम निकलता हो। ठीक है, कई लोगों के पास गाड़ियाँ होती हैं, आज ये काम हो गया, आज वो काम है, ऐसी गाड़ी बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि ये काम है, इसमें 13-14 घंटे गाड़ी चलनी होती है रेगुलर। तो गाड़ी हमेशा वही होनी चाहिए जो अच्छी हालत में हो। थोड़े से पैसे ज़्यादा लगा लें, क्योंकि ये डिलीवरी का काम ऐसा है, आपको पता चलना ही गाड़ी पे है, ऑर्डर भी लेना है, ऑर्डर देने भी जाना है, तो इसलिए गाड़ी हमेशा अच्छी ही होनी चाहिए, फिर आप कामयाब हो सकते हैं। अच्छा जी, उसके बाद जनाब आ जाता है कि डिलीवरी वर्क करने के लिए आपको सबसे पहले जो मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना, वो आपकी ख़ुद की सफाई है, साफ़ सुथरे कपड़े हैं, साफ़ सुथरे नेल कटिंग होने चाहिए, और गाड़ी भी आपकी साफ़ सुथरी होनी चाहिए ताकि किसी किस्म की कोई कंप्लेन ना आए। क्योंकि अक्सर मैंने देखा है राइडर जितने भी हैं ना, ख़ास करके हमारे जो पाकिस्तानी हैं, मैं पाकिस्तानियों की ज़्यादा बात करूँगा क्योंकि इनका ही जो है ना वो मसला ज़्यादा होता है। जो हकीकत है वही बतानी चाहिए। जनाब कपड़े पहने हुए हैं, शलवार और है, कमीज़ और है। पहली बात तो ये कि शलवार कमीज़ में डिलीवरी करने की इजाज़त नहीं है, ठीक है, क्योंकि टीजीए फिरती है। हालांकि मैं ये ट्राउज़र शर्ट में कर रहा हूँ, मैंने यूनिफॉर्म नहीं पहना, शर्ट नहीं पहनी, ये भी इलीगल है। ठीक है, यूनिफॉर्म लाजमी है, आपकी सफाई सुथराई भी लाजमी है। जो लोग बाइक पे काम करते हैं अक्सर मैंने देखा है उनके शर्ट्स के कॉलर देखे हैं ब्लैक हो जाते हैं, वॉश नहीं करते।
اس کے بعد گلوز جو ہوتے ہیں وہ بھی گندے ہوتے ہیں. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, ان کی صاف ستھرائی کا بہت زیادہ خیال رکھیں. ٹی جی اے نے پکڑ لیا 4-5 ہزار ریال کا گرامہ دے کے کیا فائدہ, اتنا سارا سال آپ نے کمانے نہیں ہیں, بچت نہیں کرنی جتنے آپ نے ٹی جی اے کو دے دینے ہیں. کل میں نے ایک لڑکے کو دیکھا, اس نے شرٹ پہنی, نیچے شارٹس پہنی اور ڈلیوری کر رہا ہے. مجھے تو وہ بھی پاکستانی لگ رہا تھا. تو اخلاقی طور پہ بھی یہ بڑی گھٹیا ترین حرکت ہے. تو اپنے کپڑوں کا خاص کر کے خیال رکھیں, کیونکہ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے ڈلیوری کے ورک. انگلش کا آنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. چلیں عربی تو یہاں پہ آگے سیکھنے سے ہی آئے گی. یہ ہے نا کہ چلیں انگلش میں بندہ بات کر سکتا ہے, کسی کے ساتھ میسیج کر لے, کیونکہ ہنگر اسٹیشن کہتا ہے کہ یا کوئی بھی ایپ ہے نا تو وہ کہتی ہے کہ کسٹمر کے ساتھ ٹاک بھی لازمی کرو میسیج پہ. تو وہ یہ ہے نا کہ پھر میسیج کرنے سے یہ ہوتا ہے نا کہ کسٹمر بھی سیٹسفائی ہوتا ہے اور آئی ڈی بھی ٹھیک رہتی ہے. کچھ لوگ ٹاک نہیں کرتے, میسیج نہیں کرتے کہ کسٹمر کی لوکیشن پہ پہنچ گئے, یا کسٹمر میسیج کر رہا ہے ان باکس میں اور آپ اگنور کر رہے ہیں, تو اس سے بھی آئی ڈی سسپینڈ ہو جاتی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ تھوڑا سا انگلش کو ٹچ بھی دینا لازمی ہے, وہ بہت ضروری ہے. کیونکہ یہاں پہ خالی صرف سعودی لوگ ہی نہیں آرڈر کرتے, گورے وغیرہ بھی ہوتے ہیں, وہ بھی آرڈر کرتے ہیں. پاکستانی ہیں, انڈینز ہیں, کیرلا کے ہیں, سب لوگ آرڈرز کرتے ہیں. اور دوسری بات, اگر آپ کو کیش آرڈر لگا ہوا ہے اور آپ کے پاس چینج نہیں ہے تو کسٹمر کہہ رہا ہے کہ چینج لے کے آؤ پھر میں آرڈر آپ سے لوں گا. تو پہلی بات تو یہ کہ چینج رکھیں تھوڑا بہت پاس اپنے, اور اگر کسٹمر آپ کو اس میں سے ٹپ وغیرہ کیش میں سے دے رہا ہے تو ٹھیک ہے, ادروائز وہ نہیں دے رہا تو آپ کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں یہ رکھ لوں یا ایسے کر لوں یا ویسے کر لوں. نہیں, کسٹمر کو پورے پیسے واپس دینے ہیں. اگر کسٹمر کو پورے پیسے واپس نہیں دیں گے, کسٹمر کمپلین کرے گا اور وہ آپ کو ایڈجسٹمنٹ آ جائے گی. یہ جو بیگ ہے نا, تھرمل بیگ کہتے ہیں اس کو, یہ آپ کے پاس ہونا لازمی ہے. اس کے بغیر ڈلیوری کا کام بالکل نامکمل ہے. اس کے بغیر ڈلیوری کا کام اگر آپ کریں گے نا تو 50 ریال اس کا گرامہ ہے, کہ شاید 100 ریال ہے. اس کے علاوہ یہ والی شرٹ لازمی چاہیے, یہ والی شرٹ بھی لازمی ہے, چاہے ہنگر ہے, ننجا ہے, کیتا ہے, جاہز ہے, نون ہے, جو بھی ہے, یہ جناب شرٹ لازمی چاہیے آپ کو. اس کے بغیر ڈلیوری کا کام آپ کر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کے پاس بہت زیادہ پیسے ہیں تو پھر نہ تھرمل بیگ رکھیں نہ شرٹ لیں, ایسے ہی کام کریں. پیسے کٹ ہوتے جائیں گے, جتنا کمائیں گے ان کو دیتے جائیں گے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, یہ بہت ضروری ہیں. ویسے یہ میں نے جو پہنا ہوا ہے یہ بھی انلیگل ہے, پہننی چاہیے شرٹ, لیکن وہ نہیں پہن سکتے. اس کا کلر وہ صرف آئی ڈی آن کرنے کے لیے رکھی ہوئی ہے, کلر نہیں اچھا اس کا. تو دوسری بات یہ ہے کہ بلیک ٹراؤزر لازمی پہننا چاہیے, اور بلیک شوز انہوں نے بولا وہ بھی لازمی پہننی چاہیے. تو یہ چیزیں جو ہے نا, یہ وہ والی چیزیں ہیں جو لازمی ہیں. تو ڈلیوری کا کام سٹارٹ کرنے کے لیے یہ والی چیزیں ہونا لازمی ہے. اس کے علاوہ لوکیشن کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے, لوکیشن کیسے یوز کرنی ہے اس کے بارے میں بھی مکمل انفارمیشن آپ کو ہونی چاہیے. کیونکہ جو ہے نا وہ لوکیشن اگر اس کا نہیں نہ پتہ آپ کو تو پھر سارا دن آپ گھومتے ہی رہیں گے. بہت زیادہ دوست ایسے ہیں جو سٹارٹنگ میں جب کام سٹارٹ کرتے ہیں نا تو ان کو لوکیشن کا پتہ نہیں چلتا, اور آہستہ آہستہ پتہ چل جاتا ہے, تو پھر وہ بیچارے بڑا ہی گھومتے ہیں, سارا دن گھومتے ہی رہتے ہیں. کبھی ایسے ہوتا ہے کہ 200 میٹر سے لیفٹ لینا ہوتا ہے تو ایک پیچھے بھی لیفٹ ہوتا ہے, مطلب دو روڈ ہو گئے, تو وہ آگے والے کی بجائے پیچھے والے سے ہو جاتے ہیں. تو اس طرح کے بڑے معاملات ہوتے ہیں اس طرح. تو اس لیے لوکیشن کو کوشش کریں سمجھیں, چلائیں گے تو سمجھ آ جائے گی. تو آہستہ آہستہ ہر کام میں امپرومنٹ ہو ہی جاتی ہے. ایک ہوتا ہے ڈرائیور کارڈ. جو لوگ کمپنی میں کام کرتے ہیں نا ان کو ڈرائیور کارڈ لازمی طور پہ چاہیے ہوتا ہے, کیونکہ ٹی جی اے والوں کا جو ہے نا وہ رول ہے کہ ڈرائیور کارڈ ہر حال میں چاہیے ہی چاہیے آپ کو ڈلیوری کا کام کرنے کے لیے. وہ جس کمپنی میں آپ کام کرتے ہیں نا وہ کمپنی آپ کو پرووائڈ کر دے گی. تو ٹی جی اے والے کہیں بھی آپ کو پوچھ سکتے ہیں ڈرائیور کارڈ کا, تو پھر آپ دکھا سکتے ہیں. اگر نہیں ہوگا تو مخالفہ آئے گا. تو یہ ساری بیسک چیزیں ہیں ڈلیوری کا کام سٹارٹ کرنے کے لیے, تو ان کا ہونا بہت ضروری ہے. ان کے بغیر آپ ہرگز بھی ڈلیوری کا کام مت کریں, کیونکہ رسک لینے کا فائدہ نہیں ہے. آج جو تازہ اپڈیٹ آئی ہے نا ابھی, وہ یہ والی آئی ہے کہ وہ بول رہے ہیں, ابھی میں نے ان باکس اوپن کیا ہے تو مجھے میسیج آیا ہوا تھا کہ ایک کارڈ تو ہوتا ہے ڈرائیور کارڈ, وہ اس کی بھی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور ایک کارڈ ہے گلے میں ڈالنے والا,
وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ جب صبح اٹھ کے سیلفی کرنی ہے، شفٹ اپنی آن کرنی ہے، تو وہ آپ کے گلے میں لازمی ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے 23 اگست کا لاسٹ والا جو ہے نا وہ دن رکھا ہوا ہے کہ 23 اگست تک سارے رائڈر اس کو پورا کریں، تو وہ والا بھی جناب لازمی ہو گیا ہے۔ یقین کریں کہ بہت زیادہ سختیاں کر دی ہیں ان لوگوں نے، اور یہ اپڈیٹس ہیں جی آج کی کام سٹارٹ کرنے کی، جتنی بھی اپڈیٹس ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں، تو آپ بھی ان کو فالو کر